السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے عصر پریئر کے بعد ہر مقصد میں کامیابی کا وظیفہ۔ جو شخص بھی روزانہ اس وظیفے کی پابندی کرے گا، اللہ تعالی غیب سے اس کے کام بنائے گا اور ہر مشکل سے اس کی حفاظت فرمائے گا۔ تو دوستو، یہ وظیفہ ہمارے بہت ہی زیادہ کام آنے والا ہے۔ ہم نے یقین کامل کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے با امید ہو کر اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل ہمارے تمام کام بنتے چلے جائیں گے اور مشکلات بھی دور ہو جائیں گی۔ تو وظیفے کی طرف بڑھنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، ثواب کی نیت کر لیجئے۔ مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، اور ہمارا آج کا ٹاپک اگر اچھا ہے تو ہماری ویڈیو کو لازمی لائک کریں۔ تو آئیے دوستو، سب سے پہلے اس چھوٹی سی آیت مبارکہ کو بالکل توجہ کے ساتھ سن لیتے ہیں جس کا ہم نے وظیفہ کرنا ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اس آیت مبارکہ کو ایک مرتبہ پھر سن لیں۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ تو یہ آیت مبارکہ سورہ العمران آیت نمبر ہے 173۔ تو دوستو، اب اس کا پورا طریقہ کار بالکل توجہ کے ساتھ سن لیتے ہیں۔ ہم نے روزانہ عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد اس وظیفے کو کرنا ہے۔ تقریباً ہمیں 3 سے 4 منٹ یا زیادہ سے زیادہ 5 منٹ بھی نہیں لگیں گے اس وظیفے کو کرنے میں، لیکن اس کی برکات میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں، ہمارے تمام کام اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے بنتے چلے جائیں گے۔ تو اب اگر اس وظیفے کی کوانٹیٹی کی بات کی جائے تو ہم نے صرف 96 مرتبہ 96 ٹائمز اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اول و آخر میرے اور آپ کے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر ایک ایک مرتبہ درود پاک بھی لازمی پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، جو درود پاک ہمیں صحیح آتا ہے وہی درود پاک ہم نے پڑھنا ہے۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں ہمارا آج کا وظیفہ آپ کے بہت ہی کام آنے والا ہے اور آپ کو بہت ہی پسند آیا ہوگا۔ اگر واقعی اچھا لگا ہے تو ہماری ویڈیو کو لازمی لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہنستے مسکراتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں، اب فری آن لائن استخارہ موبائل اپلیکیشن کی مدد سے گھر بیٹھے اپنا استخارہ کروائیں۔ تو ابھی اوپن کریں پلے سٹور، سرچ کریں آن لائن استخارہ، اپلیکیشن کو انسٹال کریں اور اس فری سروس سے فائدہ اٹھائیں۔